علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ نبی اور آل نبی پر محبت بھرا درود پاک پڑھ لے۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد، بارک وسلم صلی علی صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ منقبتی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا ایک مطلع اور دو تین شعر سماعت فرما لے۔ محمد مصطفیٰ کا جا نشی صدیق اکبر ہے، محمد مصطفیٰ کا جا نشی صدیق اکبر ہے، بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے، بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے، پڑی بنیاد مسجد کی رکھا باد نبی پتل۔ ذرا جھوم کے اور اونچی آواز، ایسا محسوس ہو رہا کہ جیسی پوری سستی ہمارے پاس ہی آ گئی۔ ذرا باواز بلند اور اونچی آواز سے، پڑی بنیاد مسجد کی، پڑی بنیاد مسجد کی رکھا باد نبی پتل، ابو بکر و عمر عثمان نے یہ فضل داور ہے، ابو بکر و عمر عثمان نے یہ فضل داور ہے۔ آپ بھی میرے ساتھ پڑھیے، محمد مصطفیٰ کا جا نشی صدیق اکبر ہے، محمد مصطفیٰ کا جا نشی صدیق اکبر ہے، طریقہ قادری اور نقش بندی اور شتاری، طریقہ قادری اور نقش بندی اور شتاری، مداری کا بھی اعلیٰ رہنما ہے اور رہبر ہے، مداری کا بھی اعلیٰ رہنما ہے اور رہبر ہے، محمد مصطفیٰ کا جاں نشی صدیق اکبر ہے، علی مرتضیٰ کے قول پر حسرت کا ہے ایمان، علی مرتضیٰ کے قول پر حسرت کا ہے ایمان، محمد مصطفیٰ کا جاں نشی صدیق اکبر ہے، محمد مصطفیٰ کا جاں نشی صدیق اکبر ہے، بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے، بجز پیغمبروں کے سب سے اعلیٰ سب سے برتر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔